अस्सलाम वालेकुम। दसो जी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। की हाल चाल ने? ठीक हो तुसी? सर मैं एज अ टीचर हूँ और एज अ स्टूडेंट के तौर पे मैं आपसे ये मैसेज के ये एक सेकंड इसको कैसे हटाऊं मैं, एक सेकंड। जी सर, आपको मैं नजर आ रहा हूँ, मेरी आवाज आ रही है? आ रही है। बात करें। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत मैं खुश हूँ कि आपसे आज मेरी बात हो पा रही है और सर आपसे इस्तिफादा करके मैं तकलीद से भी हट गया हूँ और पहले मेरे दोस्त अहबाब अभी भी हैं जो तकलीद करते हैं, तो आपसे बहुत कुछ हिदायत मुझे मिली है, उम्मीद करता हूँ आप अब भी मिलेगी। मेरे चंद एज ए सवाल है, मैं खुद भी टीचर भी हूँ, एक ड्राइंग टीचर हूँ, एक उससे मुतालिक सवाल था, बाकी कुछ सवालात थे, काइंडली आप सुनेंगे? बोलो भाई। सर एक तो पहला जो सवाल है, मैंने आपके बाज पिछली वीडियोस से भी देखा, सर्च करने की कोशिश करी स्केच के मुतालिक, क्योंकि सर मैं टीचिंग करता हूँ, ये ड्राइंग टीचर हूँ, तो और बच्चों के असाइनमेंट भी हम देते हैं। यार वो आपकी आवाज बंद हो गई ना, तो वो जी, तो अहादीस में ये मिलता है मेरे भाई कि किसी का चेहरा बनाना, ये जो अभी मुझे याद पड़ता है ना, उसके वो हदीस बड़े सख्त मना है, सख्ती से मना है ड्राइंग करना। सर हाँ, नहीं, जानवर का और इंसान का एक देखें अगर हाँ, और चीजों का फूल वगैरह का मना नहीं है, उसके सख्ती के साथ मना है। नहीं सर, अगर मना होता तो फिर पुलिस में भी तो महकमा होता है जिसमें स्केचिंग करवाते हैं, तो फिर सब स्केचिंग तस्वीरात सब मना होती, क्योंकि हमें इस्लाम जो है वो कंफ्यूज थोड़ी ना करेगा। मैं ये हमारे पास कोई हदीस नहीं है कि पुलिस वालों को इजाजत है, ठीक है ना। मैं आपको वही बता सकता हूँ अच्छा। जो हज़रत इस्लाम का फरमान है, उसमें मना है। आप कहते हैं पुलिस वाले पर क्या करें, मुझे नहीं मालूम पुलिस वालों क्या करें, उनको पुलिस को हदीस का क्या परवाह है? भाई आपने देखा पुलिस वालों को शरीयत का परवाह? आपने कभी देखा दुनिया में किसी पुलिस वाले को जो अल्लाह से डरता हो? नहीं, वाकई में सर तो होते ही चोर हैं भाई। पुलिस को क्या परवाह? तो सर आपके नजदीक यानी कि मैं अगर किसी के मैंने आप बिलखुसूस पाकिस्तान का जो पुलिस है ना, वो तो सब के सब चोर हैं जी। वो रिश्वत के बगैर तो उनका तो भाई वो भी गरीब आदमी को, बेचारे को, मुसाफिर को, जो बेवतन आदमी हो, जो किसी लाचार आदमी, उसको सबसे ज्यादा ये तंग करते हैं। ये तो इंसान ही नहीं है भाई, आखिर में इंसानियत। सर मैंने एक हमारे शिया आलिम में हजरत अल्लामा सैयद अली रजा रिजवी साहब, उनको मैंने स्केच उनका बना के उनको दिया था। अगर उस वक्त वो मुझे चाहते तो मना भी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने मुझे मना नहीं किया, एक्सेप्ट कर लिया मेरी गिफ्ट के साथ। इन अल्लामाओं को क्या आता है भाई? ये तो बेचारे वैसे ही। अच्छा, अल्लामा ने मना नहीं। ओके सर दूसरा मेरा सवाल आपके नजदीक मेरे नजदीक नहीं, इसके सख्त अहादीस हैं भाई, अहादीस में इसके सख्ती के साथ मना किया गया, बहुत ही शिद्दत। अच्छा सर, उसमें अगर आप देखें ना, मेरे वहां पर इंग्लिश में मेरी एक तकरीर है इसी मौजू पर, अगर आप मेरे इंग्लिश चैनल पे चले जाएं, मेरे इंग्लिश चैनल पे चले जाएं या फारसी चैनल में, मेरे मुझे याद नहीं पड़ता, शायद इंग्लिश में है ड्राइंग का। नहीं, इंग्लिश चैनल पे है, मैंने सुना है इंग्लिश चैनल पे, लेकिन वो मुझे समझ में नहीं आ रहा था। आप तो टीचर है भाई, आप खुद प्रोफेसर हो, इंग्लिश कैसे समझ नहीं आता? नहीं, मैं प्रोफेसर नहीं हूँ, मैं एक अदना सा टीचर हूँ। तो सिर्फ प्रोफेसर हो? नहीं सर, मैं प्रोफेसर नहीं हूँ, मैं टीचर एजुकेशन में बीएड ऑनर कर रहा हूँ। अगर अली रजा अल्लामा है तो आप पीएचडी, डबल पीएचडी प्रोफेसर हैं। नहीं, मैं आलिम के तौर पे एक अकीदे मतलब एहतराम के तौर पे उनको, अगर ये अल्लामा है तो आप जो है ना, आप यूनिवर्सिटी के जो है वो डीन है भाई, ठीक है ना भाई। चले अल्लाह आपको सलाम। नहीं, इसक्यों नहीं, हाँ सवाल है। हाँ क्या सर मेरा ये सवाल था कि देखें हदीस में जो हमारी है ना, स्कूल में कारी साहब भी हैं, एक मुफ्ती हैं, क्योंकि मैं पहले उस बच्चे ने वाइस प्रिंसिपल से मुखातिब हुआ, फिर उससे उन्होंने कहा कि स्केच से अल्लाह के नजदीक हम, अल्लाह कहेगा कि रूह फूंक के देखो, यानी कि आखिरत में
اگر اسکیچنگ میں روح پھونکنا ہے، ہم تو ایک محبت میں کسی کا بناتے ہیں، جیسے میں اپنے والد کا بھائی بناؤں میں یا آپ کو آپ نہیں کا بتا بناؤں، سکتا، میں مجھے آپ میرے سے اچھا آرگیو نہ کریں، میں نے کہہ دیا حدیث میں اس سے شدید منع ہے، ٹھیک ہے نا، بس ختم بات. اچھا ٹھیک، آپ میں دلیل اچھا ولیل ٹھیک ہے، میں ادھر آرگیو، میں تسلیم ہوں، میں اہل بیت علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا نا وہ میرا دین ہے. اس سے آرگیو کرنا کہ ٹھیک ہے، ٹھیک بھائی ہے، ہم روح کیا کریں، وہ روح والی جو حدیث ہے نا وہ مخالفین کی روایت ہے. روح والی جو ہے وہ شاید اچھا ہمارے ہاں بھی ٹھیک ہے، ہے، ٹھیک. ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن ہمارے ہاں شدید روایات میں اس کی منع ہے، ٹھیک ہے نا. اب اس کے خلاف آپ جا سر کے نا دوسرا، ادھر آرگیومنٹ ہم نہیں سنیں گے. جی بولیں. اوکے سر، دوسرا سوال میرا ہے، کیونکہ میں سندھی فیملی سے بلونگ کرتا ہوں، ہمارے نزدیک حضرت لال شہباز قلندر اور حضرت شاہ عبد اللطیف بھٹائی، ان سے بہت عقیدت کی جاتی ہے. آپ کے نزدیک آپ نے اعتراض کیا تھا کہ لال شہباز قلندر وہ ہیں، ہم ان کا ایک احترام کرتے ہیں کہ وہ ایک ہمارے بزرگ ہیں اور امام زادہ ہیں، اس لحاظ سے ہم ان کے مزار پہ دیکھیں جاتے ہیں، تو وہ یہ آپ کے نزدیک؟ دیکھیں لال شہباز جو صوفی تھا، صوفی منحرف ہوتے ہیں، اور وہ جی، اسماعیلی تھا. اسماعیلی تھا، اس کے اشعار میں اگر اچھا یا علی وغیرہ آیا تو کیونکہ وہ اسماعیلی تھا. تو یہ جو ہے نا آپ ہمارے بزرگ ہیں، وہ بزرگ وہی ہوتا ہے جو دین میں بزرگ ہو نا، جو اپنے سے وہ کلچر میں اگر کوئی بزرگ ہے تو اس کا ضروری نہیں ہے کہ وہ دین میں بھی بزرگ ہے، ٹھیک ہے نا. وہ ایسے لوگوں نے تقلید میں جا کے وہ اس کو بڑا مانتے ہیں، لیکن وہ اس نے صحیح، کوئی اس نے کچھ اشعار بولے. یہ جو صوفی حضرات ہوتے ہیں نا ان کے اشعار بڑے اچھے ہوتے ہیں. اکثر صوفی تاریخ میں یہ زیادہ تر ان کا رغبت ہوتی ہے شاعری میں، اور یہ شاعری بڑے کرتے ہیں، اور اس شاعری میں اہل بیت علیہ السلام کا ذکر بھی کرتے ہیں. اور اس صوفی حضرات میں جو غیر شیعہ بھی ہیں نا، جو غیر اثنا عشری ہیں، بہت سارے ہیں جو عمری ہیں، وہ بھی اہل بیت علیہ السلام کی بڑی تعریف کرتے ہیں صوفیوں میں. بہت سارے صحیح. ایران میں سعدی ہے، ایران میں حافظ ہے. ان کے اشعار بڑے چپ سر کریں یہ او بھائی سن لو، جی ان کے اشعار بڑے پیارے جی ہیں، ان کے اشعار بڑے میٹھے ہیں. لال شہباز تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے اشعار، وہ حافظ سعدی کے مقابلے میں یہ تو کچھ بھی نہیں، یہ تو معمولی ہے. اور اس کے وہ اہل بیت علیہ السلام کے شان میں بڑے قصیدے ہیں ان کے، لیکن وہ شیعہ نہیں تھے، شافعی تھا، حافظ شافعی مذہب کامل تھا، ٹھیک ہے نا. اب وہ شاعر اچھا ہے، ٹھیک، سب کچھ اچھا ہے، لیکن وہ دینی لحاظ سے وہ ایک منحرف شخص ہے. دینی لحاظ سے گرچہ وہ اہل بیت علیہ السلام کو سے پیار کرتا ہے، عقیدت کا اظہار کرتا ہے. اسی طرح لال شہباز قلندر یہ لوگ صوفی تھے، عقیدت کے لحاظ سے یہ منحرف ہے، مسلک کے لحاظ سے یہ منحرف ہے. ٹھیک ہے اس نے اہل بیت علیہ السلام کے شان میں اشعار بولے ہیں، اس طرح دنیا میں لوگ بہت ہیں. تو ان کو عظیم سمجھنا، بزرگ سمجھنا یہ ایک جہالت ہے، اوکے، نادانی ہے. جی سر، اور دوسرے ہمارے کراچی میں بڑے بزرگ ہیں حضرت عبداللہ شاہ غازی، میں نہیں یہ بھی جانتا، امام زادے کہلاتے ہیں. مجھے نہیں معلوم وہ کون ہے بھائی، اس کو مجھے معلوم اچھا، نہیں. تیسرا ایک طالب علمانہ سوال تھا کہ حضرت آدم، دیکھیں ہم حضرت آدم کی اولاد ہیں، حضرت آدم کے بعد ان کے بیٹوں کی کس طرح سے انسانیت کی نسل چلی ہے، اور کیونکہ ایک پاک سجرہ ہے جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک اور ان تک جائے گا نا، جس سے امامت بھی ہے، سب حضرت آدم کی نسل، کیونکہ ان کا محرم سے نکاح تو نہیں ہونا چاہیے. تو اہل اللہ عمریوں تعالیٰ کے نے نزدیک یہ آدم ہے کہ علیہ ان کا السلام آپس آدم علیہ السلام کے بیٹوں کے لیے اس کے لیے لڑکیاں خلق کی تھیں، ان سے ان کی شادی ہوئی تھی، ٹھیک ہے نا. انہوں نے اپنے بہنوں سے شادی نہیں کی ہے. ہاں صحیح. اور اوکے، سر دوسرا یہ ہے کہ شیعہ کیا حدیث ہم میں یہی امام سے رابطہ کر سکتے ہیں، امام مہدی علیہ السلام سے رجوع، یعنی کہ ایک اسی موضوع پر آپ دیکھ لیں میرے اسپیچز ہیں، آپ سن لیں ابھی آن لائن، ٹھیک ہے نا. اسی موضوع پر میرے پروگرامز ہیں، آپ اس میں سن لیں، سرچ کریں، اس میں آئیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی مفاتیح الجنان پڑھیں، زیارات پڑھیں، توسل پڑھیں، امام مہدی علیہ السلام سے کیسے توسل کیا جائے، کیسے خطاب کیا جائے. اس میں بہت سارے اعمال خود اہل بیت علیہ السلام نے بتا دیے کہ تم ہماری غیبت میں اگر ہم سے بات کرنا چاہو، گفتگو کرنا چاہو تو اس کا کیا طریقہ کار ہے، کس الفاظ کے ساتھ، کس طرح، وہ اس کے آداب کیا، وہ سب اہل بیت علیہ السلام نے بتایا. وہ کس کتاب میں ملے گا آپ کو؟ مفاتیح الجنان میں. اس میں آپ دیکھ لیں، فہرست میں جا کے دیکھ لیں امام زمانہ علیہ السلام سے زیارت اور ان سے استغاثہ، طلب نصرت کیسے کیا جائے، وہاں پہ آپ کو مل جائے گا مواد.